अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम हल करेंगे आपके सबक नंबर 16, 17 और 18 के तमाम तर मश्की सवालात। तो चलें अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। तो बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया, हम आज हल करेंगे मश्की सवालात सबक नंबर 16, 17 और 18 के। सबसे पहले सबक के उन्वान को पढ़ लेते हैं। सुमेरा की मानो बिल्ली, अम्मी डॉक्टर क्यों बनी और सोनी धरती, जो कि एक नज़म है। तो चलें बच्चों, आगाज करते हैं सुमेरा की मानो बिल्ली से। बच्चों, आपको कहानी याद है कि सुमेरा ने एक बिल्ली की जान बचाई थी जो सड़क अबूर करते हुए गाड़ी से टकराकर जख्मी हो गई थी। तो हम अब हल करेंगे तमाम तर मश्की सवालात को। तो चलें पढ़ते हैं पहले सवाल को। दर्जल अल्फाज से जुमले बनाएं। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनसे हमने जुमले बनाने हैं। तो पढ़ते हैं पहले लफ्ज को। हमारा पहला लफ्ज है अजर। अजर का मतलब होता है बदला। तो चलें पढ़ते हैं जुमले को। अल्लाह ताला जानवरों की मदद करने का अजर देते हैं, यानी जानवरों की मदद करना एक अच्छा अमल है और अच्छे अमल का अजर भी अच्छा होगा। तो चलें बढ़ते हैं बकी अल्फाज जुमलों की तरफ। तो चलें बच्चों, पढ़ते हैं अगले लफ्ज को। हमारा अगला लफ्ज है अहद। अहद कहते हैं वादा करने को। तो चलें जुमला पढ़ते हैं। सच्चा मुसलमान अपना अहद पूरा करता है, यानी अपना वादा मुकम्मल करता है, पूरा करता है। अगला लफ्ज पढ़ते हैं शफकत। शफकत का मतलब होता है प्यार से पेश आना, किसी के ऊपर रहम करना, नरम दिली से पेश आना। तो चलें जुमले को पढ़ते हैं। बच्चों से हमेशा शफकत से पेश आना चाहिए। बच्चों, छोटे बच्चों से और जानवरों से हमेशा शफकत से और रहम दिली से पेश आना चाहिए। अगला लफ्ज पढ़ते हैं अबूर। अबूर का मतलब होता है पार करना, दरिया अबूर करना, नहर अबूर करना, सड़क अबूर करना, यानी पार करना, एक तरफ से दूसरी तरफ जाना। ठीक हो गया। चलें जुमले को पढ़ते हैं। सड़क अबूर करते हुए दाएं बाएं देखना चाहिए। बच्चों, जब भी सड़क अबूर करें अपने दाएं जानिब और बाएं जानिब जरूर देखें कि कोई तेज रफ्तार गाड़ी आपको टक्कर ना लगा जाए। चलें पढ़ते हैं अगले लफ्ज को। दुश्वार। बच्चों, दुश्वार का मतलब होता है मुश्किल, कठिन। तो चलें जुमले को पढ़ते हैं। ये रास्ता बहुत दुश्वार है, यानी बहुत मुश्किल है, कठिन है, यहाँ से गुजरना मुश्किल है, दुश्वार है। तो बच्चों, ये तो थे अल्फाज, हमने बनाए जुमले। चलें पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। हम मानी अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए जुमले मुकम्मल करें। बच्चों, हमें कुछ जुमले दिए गए हैं जिनमें कुछ खाली जगहें हैं। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं। हमने इन अल्फाज जैसे ही हम मानी अल्फाज को सोचना है और फिर उन हम मानी अल्फाज को खाली जगहों में लिख के जुमलों को मुकम्मल करना है। तो चलें पढ़ते हैं अपने पहले जुमले को। सुमेरा बिल्ली को घर के आंगन में ले आई। लेकिन अब हमने आंगन जैसा ही कोई और लफ्ज सोचना है। तो वो लफ्ज क्या होगा? सुमेरा बिल्ली को घर के सेहन में ले आई। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे बच्चों? सेहन। सेहन और आंगन। सेहन और आंगन हम मायनी अल्फाज हैं जिनके मायनी एक जैसे हैं लेकिन लफ्ज मुख्तलिफ हैं। चलें पढ़ते हैं अगले जुमले को। अच्छे काम का डैश जरूर मिलता है। अब यहाँ लिखा है सवाब। अच्छे काम का सवाब जरूर मिलता है। हम क्या लिखेंगे? अच्छे काम का अजर जरूर मिलता है। यानी दो मुख्तलिफ अल्फाज हैं लेकिन मायनी एक ही है। ठीक हो गया। चलें पढ़ते हैं अगले जुमले को। बिल्ली घर के बाहर डैश बेहोशी की हालत में थी। अब हमें लफ्ज क्या दिया गया? यहाँ पे आधी, यानी आधी होश में थी और आधी बेहोशी की हालत में थी। हमने कौन सा लफ्ज इस्तेमाल करना है जिसका मायनी बिल्कुल आधी जैसा हो लेकिन लफ्ज मुख्तलिफ हो? नीम बेहोशी की हालत में थी। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? नीम, यानी होश में थी और आधी बेहोश थी। ठीक हो गया बच्चों। चलें पढ़ते हैं अगले जुमले को। हमें हर जानदार की डैश करनी चाहिए और हमें लफ्ज क्या दिया गया? देखभाल। अब हमने क्या लिखना है यहाँ पे? हमें हर जानदार की हिफाजत करनी चाहिए, यानी ख्याल रखना चाहिए। तो हम क्या लिखेंगे? हिफाजत। ठीक हो गया बच्चों। आपने देखा किस तरह हमने हम मानी अल्फाज को इस्तेमाल करते हुए जुमलों को मुकम्मल किया। चलें बढ़ते हैं अगले सबक की जानिब। तो चलें बच्चों, आगाज करते हैं अगले सबक का। और हमारे सबक का उन्वान क्या है? अम्मी डॉक्टर क्यों बनी। आपको कहानी याद है? अम्मी डॉक्टर इसलिए बनी थी क्योंकि अम्मी का एक्सीडेंट हुआ था और उसके बाद जब उनको ईदी एम्बुलेंस अस्पताल लेके आई थी तो तब उन्होंने बात सोच ली थी कि मैं डॉक्टर बनूंगी। तो चलें आगाज करते हैं पहले सवाल का। दर्जल अल्फाज के जुमले बनाएं। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जैसे हर सबक के आखिर में होता है। हमने उन अल्फाज को इस्तेमाल करके जुमले बनाने हैं। चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज को। हस्बे मामूल। हस्बे मामूल का मतलब होता है मामूल के मुताबिक, यानी जो काम आप रोजाना करते हैं, आपकी आदत है उस काम को करने की। चलें पढ़ते हैं जुमले को। अहमद हस्बे मामूल घर देर से आया, यानी वो रोज देर से आता है और आज भी वो हस्बे मामूल यानी आदतन घर देर से आया। चलें पढ़ते हैं अगले लफ्ज को।
ہاتھ بٹانا مطلب مدد کرنا. اب پڑھتے ہیں جملے کو. ہمیں اپنے والدین کا ہاتھ بٹانا چاہیے, یعنی اپنے والدین کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے, ان کی مدد کرنی چاہیے. چلیے پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. لپکا. بچوں لپکنے کا مطلب ہوتا ہے چھلانگ لگانا, کسی کی طرف اچھل کے جانا. تو اب دیکھتے ہیں جملہ کیا ہے. کتا گوشت کے ٹکڑے کی طرف لپکا, یعنی اس کو جیسی گوشت کا ٹکڑا نظر آیا اس نے اس پہ چھلانگ لگا دی, وہ اس کی طرف لپکا. چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. عالم. بچوں عالم کا مطلب پورا جہان بھی ہوتا ہے اور عالم آپ کی حالت کو بھی کہتے ہیں. چلیں پڑھتے ہیں جملے میں کیا ہے. امی پریشانی کے عالم میں کھڑی تھی, یعنی امی بہت پریشان تھی. تو یہ کون سا والا عالم ہے, آپ کے حال والا. اگلا لفظ دیکھتے ہیں بچوں. مصروف. مصروف کہتے ہیں جو کوئی کام کرتے ہوئے اتنا مگن اور اتنا محو ہو کہ اس کو ارد گرد کی ہوش ہی نہ ہو. تو دیکھتے ہیں جملہ کیا ہے. سکینہ سلائی کرنے میں بہت مصروف تھی, یعنی وہ اپنے سلائی کے کام میں اتنی مگن تھی کہ اس کو ارد گرد کی ہوش ہی نہیں تھی. تو چلے بچوں اب پڑھتے ہیں اگلے سوال کو. حرف جار کا استعمال کرتے ہوئے جملے مکمل کریں. بچوں حرف جار کا استعمال کرتے ہوئے ہم نے مکمل کرنے ہیں جملے, اور ہمیں یہ حروف دیے گئے ہیں. میں, پر, درمیان, تک, باہر. تو چلیں بڑھتے ہیں جملوں کی طرف اور دیکھتے ہیں ہم حرف جار کا استعمال کرتے ہوئے جملے کیسے مکمل کر سکتے ہیں. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں پہلے جملے کو. گلاس میز پر ہے. آپ نے دیکھا ہم نے جملے کے حساب سے پر کے لفظ کا استعمال کر کے جملے کو مکمل کیا. گلاس میز پر ہے. اگلا جملہ پڑھتے ہیں. دودھ جگ میں ہے. تو میں کیا تھا, حرف جار, اور دودھ جگ میں ہے. آپ نے دیکھا کس طرح جملہ مکمل ہوا اور جملے کی ترتیب بھی خراب نہیں ہوئی, جملے کا معنی بھی مفہوم بھی وہی ہے. آگے پڑھتے ہیں اگلا جملہ. مجھے کشمیر تک جانا ہے. اب آپ نے دیکھا ہم نے دیے گئے حرف جار میں سے ایک حرف چنا, اس کو خالی جگہ میں لگا کر ہم نے جملے کو مکمل کیا کہ مجھے کشمیر تک جانا ہے. چلیں پڑھتے ہیں اگلے جملے کو. درخت گھر کے باہر ہے. ہم نے باہر کا لفظ استعمال کرتے ہوئے, حروف جار کا استعمال کرتے ہوئے اپنی خالی جگہ کو مکمل کیا. چلیں آخری جملے کو پڑھتے ہیں بچوں. علی زاہد اور حامد کے درمیان کھڑا ہے. بچوں دو چیزوں کو, دو باتوں کو اور فعل اور اسم کو ملانے کے لیے جو حروف استعمال ہوتے ہیں ان کو حروف جار کہتے ہیں. تو آپ نے دیکھا ہمیں دیے گئے تھے 5 حروف جار, ہم نے ان کا استعمال کرتے ہوئے اپنے جملوں کو مکمل کیا. چلیں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سبق کی طرف اور پڑھتے ہیں اس کا عنوان کیا ہے. سوہنی دھرتی, یعنی کہ وطن پاکستان کے بارے میں ایک بہت ہی خوبصورت نظم ہے جس کا نام ہے سونی دھرتی. بچوں یہ ایک نظم ہے اور مجھے یقین ہے آپ کو نظم بھی یاد ہوگی اور آپ نے تشریح کے اہم نکات بھی حل کیے ہوں گے. تو چلیں بڑھتے ہیں پہلے سوال کی طرف. درج الفاظ سے جملے بنائیں. ہمیں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں, ہم نے ان سے جملے بنانے ہیں. تو چلیں پڑھتے ہیں اپنے پہلے لفظ کو. نگر. بچوں شہر, نگر کا مطلب ہوتا ہے علاقہ. اب ہم دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. پاکستان کا ہر شہر اور ہر نگر بہت حسین ہے, یعنی تمام شہر بھی, چھوٹے علاقے بھی, بڑے علاقے بھی, تمام کے تمام بہت خوبصورت ہے. چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. دھرتی. بچوں دھرتی کہتے ہیں اس خطے کو, اس جگہ کو جہاں پہ ہم رہتے ہیں, جو ہمارا ملک ہوتا ہے, جو ہمارا وطن ہوتا ہے. تو دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. اللہ ہماری دھرتی کو سلامت رکھے, یعنی اللہ ہمارے وطن کو سلامت رکھے. چلیں اگلے لفظ کو پڑھتے ہیں. چرچا. بچوں چرچا کا مطلب ہوتا ہے مشہور ہونا. تو دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. پاکستان کی خوبصورتی کا چرچا پوری دنیا میں ہے, یعنی پاکستان پوری دنیا میں اپنی خوبصورتی کی وجہ سے مشہور ہے. چلیں آخری لفظ کو پڑھتے ہیں. آباد. آباد کا مطلب ہوتا ہے قائم و دائم رہنا. دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. اللہ تعالیٰ پاک وطن کو ہمیشہ آباد رکھے, یعنی ہمیشہ قائم و دائم رکھے. تو چلیں بچوں بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے آخری سوال کو. دیے گئے الفاظ کے متضاد الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے جملے مکمل کریں. ہمیں کچھ جملے دیے گئے ہیں اور ساتھ کچھ الفاظ دیے گئے ہیں. ہم نے ان الفاظ کے متضاد الفاظ استعمال کرتے ہوئے جملوں کو مکمل کرنا ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے جملے کو. میرا جوتا نیا ہے. ہمیں لفظ کیا دیا گیا تھا, پرانا, اور پرانا کا متضاد کیا ہوتا ہے, نیا. تو ہم نے پرانا کا متضاد لفظ لگا کے اپنا جملہ مکمل کیا. میرا جوتا نیا ہے. چلیں پڑھتے ہیں اگلے جملے کو. وہ اب صحت مند ہے. اور ہمیں لفظ کون سا دیا گیا تھا بچوں خالی جگہ میں لگانے کے لیے, بیمار. تو بیمار کا متضاد کیا ہوتا ہے, صحت مند. تو چلیں پڑھتے ہیں اگلے جملے کو. آج موسم سرد ہے. اور ہمارے پاس لفظ کیا تھا, گرم, اور گرم کا متضاد کیا ہوتا ہے, سرد. تو پڑھتے ہیں اگلے جملے کو. سورج طلوع ہو چکا ہے. اور ہمارے پاس لفظ کیا تھا بچوں,
غروب. تو ہم نے غروب کا متضاد لفظ ڈھونڈا اور وہ کیا تھا؟ طلوع. غروب کہتے ہیں سورج کے ڈوبنے کو اور طلوع کہتے ہیں سورج کے نکلنے کو. ہم نے کون سا لفظ استعمال کیا؟ طلوع کا. سورج طلوع ہو چکا ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں آخری جملے کو. اسکول تک کا راستہ بہت طویل ہے. ہمارے پاس لفظ تھا مختصر یعنی چھوٹا اور اس کا متضاد لفظ کیا بنتا ہے؟ طویل یعنی کہ لمبا. تو ہم نے جملہ کیسے مکمل کیا؟ اسکول تک کا راستہ بہت طویل ہے. تو بچوں یہ تو تھی تمام تر مشقی سوالات جو میں نے آپ کو آج پڑھائے. مجھے یقین ہے آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی اور آپ نے ساتھ ہی ساتھ حل بھی کر لیے ہوں گے. مجھے دیں اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.